बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमरीका की साजिश थी या मुदाखलत, DGISPR बिलाखिर बोल पड़े। इमरान खान अपने मौक़िफ़ पर डट गए। चीन का शहबाज शरीफ को कर्जा देने से इनकार पर आर्मी चीफ का दौरा चीन। पंजाब में संगीन सूरत हाल, इदारों की साख मुतासिर। बजट इजलास गैर आईनी करार, अदालतों का सोमोटो नोटिस। पीपल्स पार्टी को पंजाब से आउट करने की खबरों के बाद पीपल्स पार्टी की क्यादत को बड़ा दचका। गारंटी न मिलने की सूरत में पीपल्स पार्टी का TTP के साथ जारी मुज़ाकरात की हिमायत से इनकार। अवाम पर एक और पेट्रोल बम गिराए जाने के बाद इमरान खान की अवाम को सड़कों पर निकलने के लिए तैयारी करने की हिदायत। हुकूमत गिरने के खौफ से शहबाज हुकूमत NRO 2 के लिए मुतहर्रिक। इस्टेब्लिशमेंट से खुफिया राब्ते, इस्टेब्लिशमेंट का मजीद रिस्क लेने में हिचकिचाहट। इमरान खान का बैरूनी मुदाखलत पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा। खान की हुकूमत गिराने के लिए कौन सा स्पेशल तैयारा नोटों से भर भर कर सिंध हाउस पहुंचाया जाता रहा। असद उमर बिलाखिर बोल पड़े। सिंध के शहर घोटकी में गैस के जखायर दरियाफ्त। इमरान खान के दौर के मुआहदे रंग लाने लगे। दूसरी जानिब लद्दाख में चीन ने J-20 स्टेल्थ तैयारे तैनात कर दिए। भारतीय फौज की दौड़े लग गईं। साउथ कश्मीर के इलाके कुलगाम में मुजाहिदीन की भारतीय फोर्सेस से लड़ाई। भारत का अग्निपथ स्कीम के तहत रजाकार भर्ती करने का फैसला। भारतीय फौज में गम गुस्सा, सड़कों पर एहतजाज शुरू। अग्निपथ स्कीम भारतीय फौज के लिए नुकसानदेह करार। अरुणाचल प्रदेश में चीन की सरहद के करीब 2 भारतीय फौजी अचानक से गायब। तलाश अब तक जारी, कोई सुराग न मिल सका। चीन की जानिब उंगलियां उठने लगी। रूस का तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने का इशारा, अहम ऐलान कर दिया गया। रूस यूक्रेन की जंग जीत रहा है, अमरीकी थिंक टैंक का खदशा। रूस के जीतने पर चाइना ताइवान पर हमला कर सकता है। अमरीकी सेक्रेटरी डिफेंस और चीनी वजीर दिफा के दरमियान मीटिंग में शदीद तल्ख कलामी। अमरीका एशिया में मिलिट्री बरतरी खो रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स का इंकशाफ। रूस की वजह से अमरीका और यूरोप में दरारें पड़ सकती हैं, अमरीका ने खदशा जाहिर कर दिया। बाइडन का मशरिक वस्ता का दौरा करने का फैसला। इसराइल और मिडल ईस्ट ममालिक के दरमियान मुआहदा करवाने की तैयारी। लबनान और इसराइल का समंदरी तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। गैस का इशू इसराइल के सर पर तलवार बन गया। इसराइल को गैस निकालने की सूरत में लबनान की बड़ी धमकी। यूरोप का रूस की बजाय इसराइल से गैस खरीदने का फैसला। मिस्र, इसराइल और यूरोप के दरमियान नया मुआहदा। यूरोप तक गैस पहुंचाने के लिए नेटो का तुर्की से मदद की अपील। साइप्रस के इशू पर तुर्की और ग्रीस के दरमियान तनाज़ा खत्म करवाने के लिए यूरोप ने सर जोड़ लिए। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है। मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत में नया उबाल आने के साथ साथ रीजन की सूरत हाल भी नया मोड़ ले रही है। एक साथ कई फ्रंट सर पर खड़े नजर आ रहे हैं। इदारे और अवाम के दरमियान टकराव पैदा करने का मंसूबा तश्कील पा चुका है। इम्पोर्टेड हुकूमत जिसने बजट जारी करने से कबल इस्टेब्लिशमेंट को ये मैसेज दिया था कि अगर वो इस बार बजट पेश करेगी तो अगली बार भी हमें ही बजट पेश करने का मौका फराहम किया जाए, यानी अगले साल तक मुद्दत पूरी करने के लिए NRO 2 मांगने की कोशिश की गई, जिसके साथ ही इन्होंने बजट पेश करने के बाद रिकॉर्ड महंगाई को दावत दे डाली और मईशत को 440 वॉट का झटका लगाया। अब इस सूरत हाल में इम्पोर्टेड हुकूमत एक साइड पर हो चुकी है और इस्टेब्लिशमेंट को आगे कर दिया गया है और यूं इदारों और अवाम के दरमियान तसादुम का माहौल पैदा करने की कोशिश की जा रही है, जिससे हर सूरत मुल्क को बचाना जरूरी हो गया है। इम्पोर्टेड हुकूमत की अवाम और इदारों की लड़ाई की इस कोशिश को हर सूरत नाकाम बनाना होगा। इसके लिए जरूरी है कि अमरीकी साजिश या मुदाखलत के इशू पर इदारों को हर सूरत अपने आप को अलहदा करना होगा। असद उमर का कहना था कि हम पूरी तरह तैयार हैं, जुडिशल कमीशन को हम सारी तफसीलात देंगे। हमें पता है कि कौन सा स्पेशल जहाज नोटों से भर भर कर सिंध हाउस पहुंचाया गया, जहां पर लोटों को खरीदा गया और इसमें गैर सियासी शख्सियत का नाम भी आ रहा है। यानी मामलात काफी तल्ख होते जा रहे हैं। मौजूदा हुकूमत की गिरती साख से इंटरनेशनल रिलेशन भी मुतासिर हो रहे हैं और सूरत हाल यहाँ तक पहुँच गई है कि शहबाज शरीफ को ऐन मौके पर दौरा चीन मंसूख करना पड़ा, क्योंकि चाइना ने कर्जा देने से इनकार कर दिया था, जिस पर आर्मी चीफ को चाइना जाना पड़ा। इस नाराजगी की अहम वजह IMF के साथ होने वाली डील है, जिसमें IMF ने CPEC के तमाम मुआहदे ओपन करने का मुतालबा किया था और CPEC के लिए गए कर्जों की तफसीलात भी तलब की थी और इस मामले पर चाइना को सख्त तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जबकि बिलावल जरदारी का जो चीन का दौरा हुआ था उसे चाइना ने सीरियस लिया ही नहीं, क्योंकि चाइना को पता था कि असल इक़्तिदार किसी और के पास है। इसीलिए बिलाखिर आर्मी चीफ को जाकर मामला तय करना पड़े। नाज़रीन कराम, अब सूरत हाल ये है कि हुकूमत ने NRO 2 की तैयारियां शुरू कर दी हैं और चीन और IMF की जानिब से कर्जे मिलने का इंतजार किया जा रहा है।
ان کا خیال ہے کہ اگر IMF پروگرام بحال ہو جاتا ہے تو اس حکومت کو مزید کھینچا جا سکتا ہے، لیکن مہنگائی میں پسی عوام کا دباؤ اداروں پر بڑھتا جا رہا ہے۔ سب سے بڑا صوبہ پنجاب میں شدید آئینی بحران کھڑا ہو چکا ہے۔ گزشتہ دن پنجاب حکومت نے اسپیکر اسمبلی کو بائی پاس کرتے ہوئے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائیں اور بجٹ اجلاس اسمبلی کی بجائے ایوان اقبال میں منعقد کیا گیا، کیونکہ پنجاب حکومت کو اندیشہ تھا کہ وہ بجٹ پاس نہیں کروا پائے گی اور اس طرح حمزہ شہباز کی حکومت گر سکتی ہے، اور اگر پنجاب حکومت گر جاتی تو مرکز کی حکومت زیادہ دیر نہیں چل پائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے عوام سے کہا ہے کہ وہ فائنل مارچ کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیں، کسی بھی وقت کال دی جا سکتی ہے، جبکہ اس وقت موجودہ اسٹیبلشمنٹ پر سیکورٹی کے حوالے سے بھی بڑا دباؤ آتا جا رہا ہے۔ چائنا نے سی پیک کی خاطر سازگار ماحول بنانے کے لیے سیاسی بحران ختم کرنے کا میسج دیا ہے۔ دوسری جانب پڑوسی ملک بھارت میں ناموس رسالت پر شدید احتجاجی مظاہروں کے بعد ہندو انتہا پسند اکٹھے ہو چکے ہیں، اور اس وقت یہ بات ڈسکس ہو رہی ہے کہ مسلمانوں کو کس طرح قابو کیا جائے۔ ان کا خیال ہے کہ جس طرح گزشتہ دنوں مسلم امہ نے مل کر بھارت کی مذمت کی، اگر کل کو یہ مسلم ممالک بھارتی مسلمانوں کا ساتھ دیتے ہیں تو ہندوتوا رجیم کا بوریا بستر لپیٹا جا سکتا ہے۔ اسی لیے ہندوتوا رجیم کو بڑا خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ ایسے میں بھارت نے حال ہی میں اگنی پت اسکیم کا اعلان کیا ہے، جس کے تحت رضاکارانہ طور پر لوگوں کو فوج میں بھرتی کیا جائے گا، جس کی زیادہ سے زیادہ مدت 4 سال ہوگی۔ یہ رضاکار بھارتی فوج کے ساتھ مل کر لڑیں گے، انہیں ہتھیار چلانے اور اسرائیلی طرز کی ٹریننگ بھی دی جائے گی، اور یوں انہیں بھارتی مسلمانوں کے خلاف اس وقت میدان میں اتارا جائے گا جب وہ احتجاج کے لیے سڑکوں کا رخ کریں گے۔ بھارت سے ملنے والی خفیہ رپورٹ کے مطابق RSS اور ہندوتوا تنظیموں کے لوگوں کو بھرتی کیا جائے گا، جنہیں وردیاں پہنا کر انہیں مسلمانوں کے خلاف لانچ کیا جائے گا، اور ابھی سے ہی ہندوتوا تنظیموں نے مسلمانوں کو لگام ڈالنے کے لیے اسلام پر مکمل پابندی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اس مقصد کے لیے بھارت کا کانسٹیٹیوشن بھی چینج کرنے کا پلان تیار ہو رہا ہے، تاکہ ہندو راشٹر بنانے کے لیے راستہ ہموار کیا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی بھارت کے لیے بری خبر یہ ہے کہ چائنا کے J-11 اور J-20 اسٹیلتھ طیارے اب بھارتی سرحدوں کے قریب تعینات کیے جا رہے ہیں۔ لداخ پر مکمل پریشر چائنا نے بڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ ڈیولپمنٹ اس وقت سامنے آئی جب امریکہ نے لداخ پر چینی فوج کی بڑھتی موجودگی پر تشویش کا اظہار کیا تھا، جس کے بعد آرمی چیف خصوصی دورے پر چائنا پہنچے تھے، جہاں سی پیک اور اس کی سیکورٹی پر تفصیلی بات چیت ہوئی، جبکہ امریکی سیکرٹری دفاع آسٹن اور چینی وزیر دفاع کے درمیان میٹنگ میں تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا ہے۔ چین نے تائیوان کو ریڈ لائن قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ اس کو اگر کراس کیا گیا تو یہ اعلان جنگ تصور ہوگا۔ اس صورتحال میں پاکستان اور چائنا نے مل کر فیصلہ کر لیا ہے کہ لداخ اور گلگت بلتستان پر بری نظر ڈالنے والوں کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ لداخ کی سیکورٹی گلگت بلتستان کی سیکورٹی کے ساتھ منسلک ہے، جبکہ گلگت بلتستان کی سیکورٹی سی پیک کی سیکورٹی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اس لیے اب چائنا نے لداخ پر فوجی دباؤ میں اضافہ کر دیا ہے۔ اسی اثنا میں یہ بھی خبر آئی ہے کہ اروناچل پردیش میں 2 بھارتی فوجی اچانک سے غائب ہو چکے ہیں۔ انہیں کئی دن سے تلاش کیا جا رہا ہے، لیکن ان کا کچھ پتہ نہیں چل پا رہا، اور مبینہ طور پر چینی سرحد کے قریب یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ اس سے پہلے چینی فوج اروناچل پردیش سے کئی بھارتی شہریوں کو اٹھا کر بھی لے جاتی رہی ہے، کیونکہ چائنا کا دعویٰ ہے کہ اروناچل پردیش اس کا حصہ ہے۔ اسی لیے بھارتی فوجیوں کا اچانک سے غائب ہو جانا یہ کئی سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی امریکی تھنک ٹینک نے یہ بھی خدشہ ظاہر کیا ہے کہ روس یوکرین کی جنگ جیت رہا ہے۔ اگر اس کی پیش قدمی نہ روکی گئی تو کل کو چائنا تائیوان پر حملہ کر سکتا ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ ایشیا میں فوجی برتری کھو رہا ہے۔ نیو یارک ٹائمز کا کہنا تھا کہ جس طرح چائنا نے ساؤتھ چائنا سی میں اپنے جنگی جہاز بھیج کر آسٹریلیا کے ملٹری طیارے کا پیچھا کیا، یہاں تک کہ چین کے جنگی جہازوں کے ساتھ اس کی ٹکر ہوئی اور اس کے نتیجے میں آسٹریلوی طیارے کو نقصان پہنچا، یہ غیر معمولی واقعہ ہے۔ اسی طرح چینی طیاروں نے گزشتہ دنوں کینیڈا کے جہاز کا بھی پیچھا کیا تھا، جس پر اب تک امریکہ نے رد عمل ظاہر نہیں کیا، جس کا مطلب ہے کہ امریکہ ایشیا میں فوجی برتری کھو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت امریکہ اپنی ساری فوجی طاقت ایشیا میں جھونکنا چاہتا ہے۔ اس مقصد کے لیے جو بائیڈن مشرق وسطیٰ کا دورہ کرنے جا رہا ہے۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ بائیڈن کا دورہ اصل میں نارملائزیشن ڈیل کے لیے ہو رہا ہے، جس کے تحت اسرائیل کے مڈل ایسٹ ممالک کے ساتھ ڈپلومیٹک تعلقات کو بحال کروایا جائے گا، تاکہ اسرائیل کو خطے میں نیا رول مل سکے۔ اور اس سے بھی آگے یہ پلان بنایا جا رہا ہے کہ کسی طرح اسرائیل اپنی گیس یورپ کو ایکسپورٹ کرے۔ اسرائیل خطے میں اپنے آپ کو توانائی کا مرکز بنانا چاہتا ہے۔ حال ہی میں یورپ نے روسی گیس سے جان چھڑانے کے لیے اسرائیل سے رابطہ کیا ہے۔ یورپ، اسرائیل اور مصر نے ایک معاہدے پر بھی دستخط کر دیے ہیں، جس کے تحت اسرائیل اپنی گیس یورپ کو ایکسپورٹ کرے گا، لیکن اس میں یہ دقت آ رہی ہے کہ یہ گیس پائپ لائن سائپرس سے ہو کر گزرے گی، جہاں پر ترکی کا کنٹرول ہے۔
اور سائپرس وہ جگہ ہے جہاں گریس اور ترکی کے درمیان کافی عرصے سے شدید تنازع چل رہا ہے۔ ایسے میں نیٹو ممالک نے ترکی اور گریس کے درمیان تنازع ختم کروانے کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں تاکہ یورپ کو بآسانی گیس کی سپلائی مل سکے، جبکہ اس دوران لبنان اور اسرائیل کے درمیان گیس کو لے کر بڑا تنازع کھڑا ہو چکا ہے۔ لبنان نے الزام لگایا ہے کہ اسرائیل اس کے سمندری حدود سے گیس چرا رہا ہے، جس پر لبنان میں شدید احتجاج بھی چل رہا ہے۔ اسی لیے امریکہ کا ایک وفد سمندری تنازع کے حل کے لیے ثالثی کروانے پہنچ رہا ہے اور امکان ہے کہ لبنان کو ایک بڑی ڈیل کی آفر کی جائے۔ یہی وجہ ہے کہ خطے میں صورتحال اب تیزی سے بدلنے جا رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔